جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. ہم سر اپنی نمازوں کو امپروف کرنا چاہتے ہیں. سو تھری ایڈوائسز, تین نصیحتیں جس کے تحت ہم اپنی نمازوں میں سکون اور خوشی پیدا کر سکتے ہیں جو ہم پانا چاہتے ہیں. پہلے یہ کہ pray as if it's your last prayer, نماز ایسے پڑھیں جیسے کہ آپ کی زندگی کی آخری نماز ہے. دوسرا یہ, اس بات پہ غور کریں کہ آپ کس کے آگے کھڑے ہیں, آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے کھڑے ہیں, اور دونوں موقع پہ آپ اللہ کے آگے اس طرح کھڑے ہوتے ہیں, ایک اس دنیا میں نماز کے وقت اور دوسرا آخرت میں یوم قیامہ پر قیامت کے دن آپ اللہ کے آگے کھڑے ہوں گے. تیسرا یہ کہ نماز ایسے پڑھو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, اور اگر اللہ کو نہیں دیکھ سکتے تو اس بات کا یقین تو ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا.